दो ऐसी औरतों के बारे में बताने वाले हैं जिनका रमजान के महीने में रोजा रखना हराम है, यानी इन दो औरतों को रोजा रखने की मनाही है। ये दो औरतें किसी भी हाल में रमजान शरीफ के महीने में रोजा नहीं रख सकती हैं। अगर इनमें से किसी औरत ने रोजा रख लिया तो याद रखें कि ऐसी औरतों का रोजा नहीं होगा, क्योंकि उनका रोजा रखना हराम है। ये वीडियो बहुत ही ज्यादा खास है, आप इसको आखिर तक जरूर देखें। और अगर आपने इसे लाइक नहीं किया तो अभी लाइक कर लें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें। दोस्तों, माह रमजान के रोजों की फर्जियत की 3 शर्तें हैं। मोमिन होना, आकिल और बालिग होना, यानी माह रमजान के रोजे ऐसे तमाम मुसलमान मर्द औरतों पर फर्ज हैं जो आकिल और बालिग हो चुके हों, जो अपने होशो हवास में हों, यानी कि वो पागल और दीवाने न हो। तो ऐसे तमाम मुसलमान मर्द औरतों पर माह रमजान के रोजे फर्ज हैं। लेकिन ये दो औरतें ऐसी हैं जिनका माह रमजान में रोजे रखना हराम है, यानी इन दो औरतों का रोजा रखना जायज नहीं। अगर इन औरतों ने रमजान के महीने में रोजा रख लिया तो इनका रोजा नहीं होगा। नंबर 1, हैज की हालत में। दोस्तों, सबसे पहली औरत वो है जो हैज की हालत में हो, यानी कि जिसके पीरियड्स चल रही हों। याद रखें, ऐसी औरतों का माह रमजान में रोजे रखना हराम है। ऐसी औरतों का रोजा रखना जायज नहीं, यानी कि हैज वाली औरत माह रमजान में रोजा नहीं रख सकती है, क्योंकि हैज की हालत में रोजा रखना, नमाज पढ़ना, ये दोनों हराम और नाजायज है। मगर ऐसी औरतों को ये मसला भी अच्छी तरह से समझ लेना चाहिए कि अगर इस वजह से आपके रोजे छूट गए तो आपको चाहिए कि उन छूटे हुए रोजों को बाद में अदा करें, यानी कि जब आप पाक और साफ हो जाएं तो जितने रोजे छूटे थे उन तमाम रोजों की आपको कज़ा अदा करनी होगी। हैज वाली औरत को चाहिए कि वो माह रमजान में भूल कर भी रोजा न रखे। अगर कोई औरत हैज की हालत में रोजा रख लेती है तो याद रखें, उसका रोजा अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं है। इसके अलावा ऐसी औरतें भी याद रखें, अगर किसी औरत ने सेहरी करके रोजा रख लिया मगर बाद में उसको दिन में ऐसा हुआ कि उसका हैज शुरू हो गया, यानी कि उसके पीरियड्स शुरू हो गए, तो याद रखें ऐसी औरतों का भी रोजा नहीं होगा। उसको चाहिए कि बाद में जब वो पाक साफ हो जाए तो उसकी कज़ा अदा करे, यानी उस रोजे को बाद में पूरा करे। लेकिन ऐसी औरतें माह रमजान में इस बात का जरूर ख्याल रखें कि उनके रोजा न होने का एहसास किसी को भी ना होने पाए, यानी कि वो किसी के सामने ये जाहिर ना करें कि वो रोजे की हालत में नहीं है। यानी कि ऐसी औरतें माह रमजान में लोगों के सामने खाने पीने से बचें। हैज वाली औरतों को चाहिए कि वो रमजान के महीने में लोगों से छुपकर खाएं और पिएं। नंबर 2, निफास वाली औरतें। दोस्तों, दूसरी औरत वो है जो निफास की हालत में हो। ऐसी औरत का भी माह रमजान में रोजा रखना हराम और नाजायज है। अब कुछ भाई पूछेंगे कि ये निफास क्या होता है, तो हम आपको बता दें, औरत के बच्चा जनने के बाद आगे के मकाम से जो खून निकलता है उसको निफास कहते हैं। याद रखें, जो औरतें निफास की हालत में हैं, ऐसी औरतों को भी माह रमजान में रोजा रखने की मुमानियत है, यानी कि ऐसी औरतें भी रोजा नहीं रख सकती हैं। अगर किसी औरत ने निफास की हालत में रोजा रख लिया तो याद रखें ऐसी औरतों का भी रोजा नहीं होगा। इसलिए निफास वाली औरतों को भी चाहिए कि वो रमजान के महीने में भूल कर भी रोजा न रखें, आपका रोजा पूरा नहीं होगा। लेकिन अब ऐसी औरतों को भी चाहिए कि जब वो पाक साफ हो जाएं तो जितने रोजे उनके छूटे थे उन तमाम छूटे हुए रोजों को अदा करें, यानी कि वो बाद में उन तमाम रोजों को पूरा करें। अगर किसी औरत ने रमजान के महीने में रोजा रख लिया, फिर उसको दिन में एहसास हुआ कि उसको हैज शुरू हो गया है और फिर उसके बच्चे की विलादत हो गई, जिसकी वजह से उसको निफास हो गया है, तो याद रखें ऐसी औरतों का उस दिन का रोजा नहीं होगा, उनको बाद में उसकी कज़ा अदा करनी होगी। दोस्तों, याद रखें, इस्लाम एक पाक और साफ मजहब है। इसी वजह से इंसान का पाक और साफ होना जरूरी है, और यही वजह है कि इस्लाम ने निफास और हैज की हालत में नमाज अदा करने से या रोजा रखने से मना कर दिया है, बल्कि इसको हराम करार दे दिया है। नंबर 3, हामिला यानी प्रेग्नेंट औरतें। दोस्तों, तीसरी औरत हामिला यानी प्रेग्नेंट औरत है। याद रखें, ऐसी औरतों को माह रमजान में रोजा रखना हराम तो नहीं है, ऐसी औरतों को रोजा रखने की मुमानियत भी नहीं है, लेकिन ऐसी औरतों को छूट मिल सकती है और सबको भी छूट नहीं है। यानी कि हमल वाली और अपने बच्चों को दूध पिलाने वाली औरतों को
اگر اپنے روزوں کی وجہ سے اپنی یا اپنے بچے کی جان جانے کا خطرہ ہو تو صرف ایسی عورتوں کو اجازت ہے کہ وہ بھی ماہ رمضان میں روزہ نہ رکھیں، یعنی اس صورت میں ان عورتوں کو بھی روزہ نہ رکھنے کی چھوٹ ہے۔ اگر ایسی عورتیں رمضان کے مہینے میں روزہ نہیں رکھتی ہیں تو ان کو کوئی گناہ نہیں ہوگا، لیکن ایسی عورتوں کو بھی چاہیے کہ بعد میں ان تمام چھوٹے ہوئے روزوں کی قضا کریں، یعنی کہ بعد میں ان تمام روزوں کو وہ پورا کریں۔ ایک بار پھر سے اچھی طرح سے اس بات کو سمجھ لیں، حمل والی اور اپنے بچوں کو دودھ پلانے والی عورتوں کو اگر اپنے روزے کی وجہ سے اپنی یا اپنے بچے کی جان جانے کا خطرہ ہو تو صرف ایسی عورتوں کو اجازت ہے کہ وہ روزہ نہ رکھیں، مطلب صرف انہی کو چھوٹ دی گئی ہے اور باقی تمام عورتوں کو نہیں۔ لیکن یہاں پر اس بات کا بھی ضرور خیال رکھیں کہ حاملہ عورتوں کے لیے حیض اور نفاس والی عورتوں کی طرح ایسا حکم نہیں ہے کہ وہ روزہ نہیں رکھ سکتی ہیں۔ حاملہ عورتوں کو روزہ رکھنا حرام اور ناجائز نہیں۔ ایسی عورتیں اگر چاہیں تو رمضان المبارک کے مہینے میں روزہ رکھ سکتی ہیں اور نماز بھی ادا کر سکتی ہیں، ان کا نماز اور روزہ ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ اپنے بچوں کو یا دوسروں کے بچوں کو دودھ پلانے والی عورتیں بھی اگر کمزوری کی حالت میں ہیں یا پھر روزہ رکھنے کی وجہ سے اپنی یا اپنے بچے کی جان جانے کا خطرہ ہو تو یاد رکھیں کہ ایسی عورتیں بھی رمضان کے مہینے میں روزہ چھوڑ سکتی ہیں، اور اگر ایسا کوئی خطرہ نہ ہو تو روزہ رکھنا ان کے لیے ضروری ہے۔ یا پھر اگر کوئی ماہر ڈاکٹر یہ کہہ دے اگر روزہ رکھا تو خود کی یا بچے کی جان کا خطرہ ہو سکتا ہے، تو ایسی صورت میں بچوں کو دودھ پلانے والی عورت بھی روزہ چھوڑ سکتی ہے، مگر ایسی عورتوں کو بھی چاہیے کہ وہ چھوٹے ہوئے تمام روزوں کو بعد میں پورا کر لے۔ دوستوں، ماہ رمضان میں روزہ رکھ کر جہاں آدمی گھر سے باہر محنت کرتا ہے، وہیں گھر میں عورتوں کا بھی کام بڑھ جاتا ہے۔ عورتوں کی محنت کچھ اس طرح سے بڑھ جاتی ہے کہ رات میں کبھی بھی سویا جائے، لیکن سحری میں سب سے پہلے عورت ہی کو جاگنا ہوتا ہے، اور اس کے بعد وہ ایک ایک کر کے سب کو جگاتی ہے، پھر اٹھ کر سب گھر والوں کے لیے وہ سحری تیار کرتی ہے۔ سحری تیار کرنے کے بعد سب کو کھلاتی ہے، لیکن خود سب سے آخر میں سحری کرتی ہے۔ اور روزہ رکھنے کے باوجود جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان کے لیے دوپہر کا کھانا بھی تیار کرتی ہے، ان کو کھانا بھی کھلاتی ہے، اور پھر ظہر کے بعد اس کو تھوڑا ہی وقت ملتا ہے، اتنے میں پھر سے اسے اپنے گھر والوں کے لیے افطار تیار کرنی پڑتی ہے۔ وہ کھانا بنانے میں لگ جاتی ہے، کچن میں مسلسل مصروف رہتی ہے، چاہے چاول ہو، پالک ہو، گوشت ہو، چٹنی ہو، بریانی ہو، دال ہو، کباب وغیرہ ساری چیزیں تیار کرنے میں وہ لگ جاتی ہے۔ اور پھر افطار میں اسے یہ بھی ڈر لگا رہتا ہے پتہ نہیں کھانا کیسا بنا ہے، نمک زیادہ یا کم تو نہیں، کہیں مرچ تو زیادہ نہیں ہو گئی، کیونکہ روزے کی وجہ سے وہ اسے چکھ بھی نہیں سکتی ہے۔ پھر گھر میں ساس سسر کے لیے الگ سے بناتی ہے، جن کو پرہیز ہوتا ہے ان کے لیے الگ چیزیں بنانی پڑتی ہیں۔ بچوں کی فرمائش الگ ہوتی ہے، اگر بیمار گھر میں کوئی ہو تو ان کے لیے الگ سے کھانا بنانا پڑتا ہے۔ پھر اذان مغرب سے پہلے اسے دسترخوان لگا دینا پڑتا ہے۔ اب سوچئے اتنا سب کچھ کرنے کے بعد تعریف کے 2 جملے کہنا تو دور کی بات، بلکہ 4-6 روٹیاں کھانے کے بعد ایک ٹھنڈا گلاس شربت یا روح افزا پینے کے بعد ڈکار لیتے ہوئے یہ شکایت کی جاتی ہے ذرا نمک کم تھا، ٹھنڈا اتنا زیادہ خاص نہیں تھا، پکوڑے آج اچھے نہیں بنے تھے۔ دوستوں ذرا سوچئے تو صحیح، یہ کتنی غلط بات ہے۔ اس عورت کے دل پر آخر کیا بیتتی ہوگی جو روزہ رکھنے کے باوجود یہ ساری محنت کر کے آپ کے لیے سحری اور افطاری کی تیاری کرتی ہے۔ تعریف کے 2 جملے تو آپ کہہ نہیں سکے، کم سے کم خاموش ہی ہو جاتے تو شاید وہ آپ کے بارے میں کچھ اچھا گمان کر لیتی، لیکن نہیں کہتے کہ آدمی کا جب پیٹ بھر جاتا ہے تو اپنے آپ کو بھول جاتا ہے۔ میں سب لوگوں کے بارے میں ایسا نہیں کہہ رہا، بلکہ بہت سے گھروں میں عورت کے کام کو بہت عزت دی جاتی ہے، اس کی بہت تعریف کی جاتی ہے، لیکن بہت سے لوگ جہالت کی وجہ سے عورت کی محنت کو محنت ہی نہیں سمجھتے۔ افطاری کے کام سے فارغ ہونے کے بعد عشاء کی نماز پڑھ کر اسے کسی کے لیے شربت بنانا پڑتا ہے، کسی کے لیے چائے بنانی پڑتی ہے۔ یہ سب ہو جانے کے بعد پھر اس کا کام اسی طرح سے چلتا رہتا ہے۔ اس لیے ہم اس بات کو سمجھیں اور عورتوں کے اس کام کو عزت دینے کی کوشش کریں۔ دوستوں، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آپ نے آج کی ویڈیو سے کیا سیکھا کمنٹ باکس میں جا کر ضرور کمنٹ کریں، اور آج کی اس ویڈیو کو آپ خواتین کے درمیان زیادہ سے زیادہ شیئر کرنے کی کوشش کریں۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔